حسین یا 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 حسین۔ بقائے دین کا سامان ہے عزاداری، خدا کو پانے کا عرفان ہے عزاداری، حسینیت کا دبستان ہے عزاداری، حسین والوں کی پہچان ہے عزاداری۔ صدائے گریہ و ماتم دبا نہیں سکتا، کوئی یزید عزا کو مٹا نہیں سکتا۔ ابد واللہ یا زہرا مان انسا حسینا، ابد واللہ یا زہرا مان انسا حسینا۔ کبھی بھی ہم نہ چھوڑیں گے، کبھی بھی ہم نہ چھوڑیں گے شہیدی کی یہ غوخاری عزاداری، عزاداری سے مانگی جو رب نے، کام مرسل کے ہونٹوں سے لے کر سامنے فاطمہ کے کرے گی سرخ رو جو ہمیں روز محشر۔ یہی تو وہ موادت ہے، یہی ہے وہ وفاداری۔ موسیٰ سب نے سرور پہ گریا کیا ہے، اس سے ثابت ہے شہ کی عزا تو اصل میں سنت انبیاء ہے۔ ہے یعنی کام نبیوں کا یہ شہ پر گریا و زاری، عزاداری عزاداری۔ ہم پر یہ آنسو ہمارے ہیں شہیدی کے زخموں کا مرہم، اور رہتا ہے بن کر تماچا ہر یزیدی کے رخ پر یہ ماتم۔ تولا اور تبرا کو رکھیں گے ہم یوں ہی جاری۔ نکلتا رہے گا چھ محرم کو اصغر کا جھولا، سب جوانوں کو دیتے رہیں گے مل کے تابوت اکبر کو باندھا۔ سدا شور کو سرور کی ہوگی تازیاداری، عزاداری عزاداری۔ تابد سزا پر یوں ثابت اپنا ایمان کرتے رہیں گے، خود کو قربان کرتے رہے عزاداری عزاداری۔ صدا ہر طرف سے عاشقان شہ کربلا کی، چاہے کٹ جائے بازو ہمارے ہے قسم غازی با وفا کی، نہ چھوٹے گی کبھی ہم سے مہا
तो ध्यान रखना, ना निकल जाए रूहे इबादत। हर घड़ी हो नजर में तुम्हारी, सही अदा के पिसर की वो गुर्बत। ये पुरसा बस रहे पुरसा, ना बन जाए रियाकारी। आजादारी نوحانی حسین زنیہ سفر عشق ابن علی ہو انتظار فرج میری سم ان میں ہرگز نہ کوئی کمی ہو امام سر کی خاطر یہ نصرت کی ہے تیاری عجل لولیک الفرج.